बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा कुल्ले वलियकल हुज्जत इब्न अल-हसन सलवातुका अलैहि व अला आबाइही फ़ी हाज़िहि सात व फ़ी कुल्li सात वलियम व हाफ़िज़म व काइदम व नासिरम व दलीलम व आइना हत्ता तुस्किनहु अर्ज़का तौअन व तुमत्तिअहु फ़ीहा तवीला बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद व अज्जिल फ़रजहुम। अस्सलामु अलैकुम कनीज़ाने ज़हरा व मुंतज़रीन इमाम ज़मा। आज 28 सफ़र 1441 हिजरी है। आज 28 सफ़र रोज़ शहादत इमाम हसन अलैहिस्सलाम पुरसा पेश करते हैं बख़िदमत चहार्द मासूमीन, बिलखसूस जद्द अमजद इमाम हसन अलैहिस्सलाम रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, पिदरे बुज़ुर्गवार अमीरुल मुमिनीन इमामुल मुत्तकीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम और वालिदे गिरामी इमाम हसन अलैहिस्सलाम सय्यदत निसाइल आलमीन की खिदमत में इमाम हसन की शहादत पे पुरसा पेश करते हैं। बिलखसूस इमाम ज़माना जो मुंतकिम हैं, तमाम कातिलाने मोहम्मद वाले मोहम्मद से इंतकाम लेंगे इंशाअल्लाह मौला। बारे इलाहा इमाम ज़माना के ज़हूर में ताजील हो और इमाम ज़माना को इज़्न दीजिए कि वो तमाम कातिलाने मोहम्मद वाले मोहम्मद से इंतकाम लें। अल अजल या इमाम अल अजल अल अजल। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद व अज्जिल फ़रजहुम। आज रोज़े शहादत है इमाम हसन अलैहिस्सलाम का और आज की वीडियो में इमाम हसन अलैहिस्सलाम की शहादत के मुकम्मल और मुफस्सल हालात बयान किए जाएंगे। हालाते वफ़ात हस्बे रवायत मुग़ैरा। ये इख्तिसार अल्लामा बाक़िर मजलिसी की तसनीफ़ बहारुल अनवार की जिल्द नंबर 10 से लिया गया है, जिसमें इमाम हसन अलैहिस्सलाम के हालाते शहादत बयान किए गए हैं। हरीज़ ने मुग़ैरा से रवायत की कि माविया ने जोधा बिनते अशद बिन कैस के पास पैगाम भेजा कि अगर तुम हसन अलैहिस्सलाम को जहर देकर ख़त्म कर दो तो मैं तुम्हारा अक़द अपने बेटे यजीद से कर दूंगा और उसे 1 लाख दरहम भी भेजने का वादा किया। चुनाचा जोधा ने इमाम हसन अलैहिस्सलाम को जहर दे दिया। माविया ने उसे रकम तो दे दी मगर यजीद से उसका अक़द नहीं किया और आले तलहा से एक शख्स ने उसे अपनी ज़ौजियत में रख लिया। उससे उसकी औलादें हुईं। चुनाचा जब कुरैश ख़ानदानों में से किसी का उनके साथ झगड़ा होता तो वो कुरैश कहते, ए शौहर को जहर देने वाली की औलाद। ईसा बिन महरान ने अपनी असनाद के साथ उमर बिन इसहाक़ से रवायत की है कि मैं एक मरतबा इमाम हसन अलैहिस्सलाम और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ उनके घर में बैठा हुआ था कि इमाम हसन अलैहिस्सलाम ज़नान खाने में गए और वापस आए और फरमाया, मुझे कई बार जहर दिया जा चुका था मगर अब की मरतबा जैसा सख्त जहर मुझे कभी नहीं दिया गया था। मेरे मुंह से जिगर के टुकड़े गिरे तो मैंने उन्हें अपनी छड़ी से कुरेद कर देखा और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, ये जहर आपको किसने पिलाया? इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तुम्हारा क्या इरादा है? क्या तुम उसको कत्ल करोगे? फ़र्ज़ करो कि जिस पर मेरा गुमान है अगर वही है तो अल्लाह तुमसे ज़्यादा उससे बाज़ पुरस करने पर कादिर है और अगर वो नहीं है तो मैं नहीं चाहता कि वो एक बेगुनाह शख्स को सज़ा दी जाए। इब्राहीम ने मुखारकी से रवायत की है। उनका बयान है जब इमाम हसन अलैहिस्सलाम का वक्त वफ़ात करीब आया तो आप अलैहिस्सलाम ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को बुलाया और फरमाया, ए भाई, अब मैं तुमसे जुदा हो रहा हूँ और अपने रब से मुलाकात करूँगा। मुझे ऐसा जहर पिलाया गया कि जिससे मेरा जिगर टुकड़े टुकड़े होकर तश्त में गिर रहा है और मुझे मालूम है ये जहर मुझे किसने पिलाया है और कहाँ से आया है, मगर सिर्फ़ अल्लाह से इसका इंसाफ चाहूँगा। तुम्हें मेरी हक़ की कसम तुम इस सिलसिले में कोई इक़दाम ना करना बल्कि इंतज़ार करो और देखो मेरा अल्लाह मेरे मामले में क्या करता है।
جب میں انتقال کر جاؤں تو میری آنکھیں بند کر دینا، غسل دینا، کفن پہنانا اور ایک تابوت میں رکھ کر مجھے میرے جد کی قبر پر لے جانا تاکہ میں ان سے تجدید عہد کر لوں۔ پھر وہاں سے مجھے میری جدہ ماجدہ فاطمہ بنت اسد سلام اللہ علیہ کی قبر پر لے جا کر دفن کر دینا۔ اور اے میرے ماں جائے، تم دیکھو گے یہ قوم یہ سمجھے گی کہ تم مجھے قبر رسول کے پہلو میں دفن کرنا چاہتے ہو، اس لیے وہ لوگ آگے بڑھ کر تم کو روکیں گے، مگر میں تمہیں اللہ کا واسطہ دیتا ہوں تم میرے دفن کے لیے ان سے کسی کا خون نہ بہانا۔ اس کے بعد آپ نے اپنے اہل و عیال سے، اولاد و متروکات کے متعلق امام حسین علیہ السلام سے بالکل اسی طرح وصیت کی جیسے جناب امیر المؤمنین علیہ السلام اپنے قائم مقام مقرر کرتے وقت ان کو وصیت فرما چکے تھے، اور شیعوں کو آگاہ کر دیا تھا کہ میں ان کو اپنا خلیفہ بنایا، اور اس طرح اپنے بعد نیابت کی نشاندہی فرما دی۔ جب امام حسن علیہ السلام رحلت فرما گئے تو امام حسین علیہ السلام نے ان کو غسل دیا، کفن پہنایا اور ایک تابوت میں رکھ کر لے چلے تو مروان اور بنی امیہ کے افراد جو اس کے ساتھ تھے کو یقین ہو گیا کہ یہ لوگ امام حسن علیہ السلام کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پہلو میں دفن کرنے والے ہیں۔ یہ دیکھ کر سب جمع ہو گئے اور اپنے اپنے اسلحوں سے آراستہ ہو گئے۔ جب امام حسین علیہ السلام اس تابوت کو لیے ہوئے قبر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر پہنچے تاکہ امام حسن علیہ السلام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اپنے عہد کی تجدید کر لیں، کہ اتنے میں سب لوگ یلغار کرتے ہوئے آ گئے، اور حضرت عائشہ بھی ایک خچر پر سوار ہو کر آئیں اور ان لوگوں میں شامل ہو گئیں اور کہنے لگیں، تم لوگوں کا مجھ سے کیا لگاؤ؟ تم لوگ میرے گھر میں ایسے شخص کو دفن کرنا چاہتے ہو جس کو میں پسند نہیں کرتی۔ پھر مروان بولا، عثمان تو مدینے کے بالکل کنارے پر دفن ہوئے اور حسن حضرت کے پہلو میں دفن ہوں گے، یہ تو تا ابد نہیں ہو سکتا، میں ابھی تلوار اٹھاتا ہوں۔ پھر بنی امیہ اور بنی ہاشم کے درمیان فساد کھڑا ہوا۔ یہ دیکھ کر ابن عباس تیزی سے آگے بڑھے اور مروان سے کہا، مروان واپس ہو جاؤ، ہم لوگوں کا ارادہ ان کو یہاں دفن کرنے کا نہیں بلکہ چاہتے ہیں کہ انہیں قبر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کرا دیں، پھر انہیں واپس لے جائیں گے اور ان کی وصیت کے مطابق ان کو ان کی جدہ ماجدہ فاطمہ بنت اسد کے پہلو میں دفن کر دیا جائے گا، اور اگر یہ وصیت کر جاتے کہ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پہلو میں دفن کرنا ہے تو ہم بھی دیکھ لیتے کہ تم انہیں یہاں دفن کیسے نہ ہونے دیتے اور ہمیں کیسے روکتے۔ امام حسن علیہ السلام کو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قبر مبارک کی حرمت کا زیادہ علم تھا۔ وہ نہیں چاہتے تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جہاں محو خواب ہیں وہاں میری قبر کھودنے کے لیے بیلچے اور کدالیں چلیں اور انہیں اذیت ہو، جیسا کہ اس سے قبل دوسروں کے لیے کدال اور بیلچے چل چکے ہیں، اور ان کی اذن کے بغیر وہ وہاں دفن کر دیے گئے۔ اس کے بعد ابن عباس عائشہ کی طرف متوجہ ہوئے اور بولے، ہائے افسوس، ایک دن خچر پر ایک دن اونٹ پر، کیا تم نور خدا کو بجھا دینا اور اولیاء اللہ سے جنگ کرنا چاہتی ہو؟ واپس جاؤ، جس سے تم ڈرتی تھیں اللہ نے اس کا انتظام کر دیا ہے، تمہاری مراد پوری ہوئی، خدا کی قسم اس گھر والے کامیاب و کامران ہوں گے خواہ ان میں کچھ وقت لگے۔ جنازہ امام حسن علیہ السلام پر تیروں کی بارش۔ مناقب میں یہ بھی مذکورہ روایت موجود ہے کہ ان لوگوں نے امام حسن علیہ السلام کے جنازے پر تیروں کی بارش شروع کر دی، چنانچہ 70 تیر آپ کے جنازے پر پیوست ہو گئے۔ اس کے بعد ابن عباس نے عائشہ کو پکار کر کہا، تم اونٹ پر سوار ہو چکی ہو، خچر پر سوار ہو چکی ہو، اب اگر زندہ رہیں تو ہاتھی پر بھی سوار ہو لینا۔ مناقب آل ابن ابی طالب۔ امام حسین علیہ السلام نے فرمایا، خدا کی قسم اگر میرے بھائی حسن نے قسم نہ دے دی ہوتی تو ان کے دفن کے معاملے میں خون نہ بہایا جائے تو تم لوگ دیکھ لیتے کہ یہ اللہ کی تلواریں کس طرح تمہیں ٹھکانے لگا دیتی ہیں۔
اس لیے کہ ہمارے اور تمہارے درمیان جو معاہدہ ہوا تھا اس کو تم لوگوں نے توڑ دیا، اور صلح کی جو شرائط مقرر تھیں انہیں تم لوگوں نے معطل کر دیا۔ یہ کہہ کر آپ علیہ السلام نے امام حسن علیہ السلام کے جنازے کو لے کر بقیع میں گئے اور وہاں ان کی جدہ ماجدہ حضرت فاطمہ بنت اسد بن ہاشم بن عبد مناف کے پہلو میں دفن کر دیا۔